السلام علیکم دوستو. دوستو کل جماعت المبارک ہے اور یہ ویڈیو میں اسی مناسبت سے بنا رہا ہوں. میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو کو لائک بھلے ہی نہ کریں مگر اس کو خوب شیئر کیجیے گا. ایک حدیث کا مفہوم ہے, میرے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگو تم جمعہ کی نماز چھوڑنے سے باز آ جاؤ ورنہ اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں پر مہر لگا دیں گے اور یقیناً تم جمعے کے دن ہی اس دنیا میں قیامت قائم کی جائے گی. دوستو جمعے کے دن ہی ہمارے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے تھے. دوستو جمعے کے دن ہی حضرت آدم علیہ السلام بھی پیدا ہوئے تھے.